پنجاب انسٹیٹیوٹ آف لینگویج اینڈ آرٹ میں کاروان ادب اطفال پاکستان کے زیر اہتمام نامور مصنف اختر عباس کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں معروف کالم نگار سلمان عابد، روف طاہر، تاثیر مصطفیٰ، فنانس سیکرٹری، پریس کلب ظہیر احمد بابر، پی ایف یو سی کے صدر فاروق شہباز فرائج سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ اختر عباس نے ماہنامہ پھول اور ماہنامہ اردو ڈائجسٹ کو بلندیوں پر پہنچایا ہے۔ ان بچوں کے لیے لکھنے کا انداز نہایت منفرد ہے۔ مقررین نے کہا کہ اختر عباس کو یو بی ایل لٹریری ایوارڈ سے نوازا گیا، لیکن وہ اس سے کہیں بڑھ کر مزید ایوارڈز کے مستحق ہیں۔